तैयारी उनसे अच्छा है। अच्छा, इंशाल्लाह हम डी चौक पहुंच के रहेंगे। मौसम नकवी को बोलो कि ये इतना पुलिस आपने इफ्ताबाद रोड पे गौहर साहब के लिए अपने ले आया था, तो हमने उसका वो हाल किया कि वो उड़ गया। तो इंशाल्लाह आगे भी हम आएंगे, यही कोशिश करेंगे और अमन में होंगे। अगर हमारे ऊपर शिलिंग वो करेगा, डालेगा, तो हम उसका भरपूर जवाब देंगे। मौसम नकवी को भी जवाब देंगे इंशाल्लाह। जो जुल्म हमारे ऊपर हो गया तो मरियम को भी जवाब देंगे, और जो जुल्म हमारा हो गया ना, आधा गंजा पूरा खबीस, उसको भी जवाब देंगे इंशाल्लाह। तो हम आए भरपूर खान को छोड़ाने के लिए, और इंशाल्लाह ये नहीं छोड़ेंगे तो हम अडियाला से खुद लेके जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया पाकिस्तान के साथ आपका मेज़बान कबीर अली हाज़िर खिदमत है। अली अमीन केपी काफिले में मौजूद है, जहां पर शदीद शैलिंग का मुकाबला करते हुए कारकुनान जो है वो आगे बढ़ रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे? शदीद शैलिंग है, आप आगे बढ़ रहे हैं और हम देख रहे हैं बड़ा जोश व वलवला जो है वो कारकुनान में पाया जा रहा है। इंशाल्लाह हम अपनी मंजिल की तरफ गामजन हैं और खून के आखिरी कतरे तक हम लड़ेंगे, और इंशाल्लाह खान की रिहाई होगी। और हमारी जितनी भी कोशिश होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इंशाल्लाह कारकुनान पूरे जज्बे में है, वलवले में है, और बहुत जल्द इंशाल्लाह ये खुशखबरी सुनाएगी कि खान रिहा होगा। कब तक वापस नहीं लौटेंगे? जब तक खान रिहा नहीं होगा। अगला हदफ क्या है? अब आगे पुलिस ने तैयारियां कर रखी होंगी, शैलिंग पीछे आप इतनी खाए हैं, रात आपने जाग के गुजारी क्योंकि रात सोए वक्त शैलिंग हो जाती है, तो आगे कितना जोशो जज्बा मज़ीद है क्योंकि आगे भी आपको शैलिंग का मुकाबला करना होगा? अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरे प्लान के साथ तैयारी किए और जा रहे हैं पूरा तकरीबन जिस हद तक। शैलिंग पीछे भी हुई है और आगे भी होगी इंशाल्लाह। हम पीछे हटने वालों में से नहीं है, आए हैं तो पूरी तैयारी के साथ आए हैं, और हम मास्क वगैरह सब कुछ पहन के आए हैं। शैलिंग होगी, जो भी होगा, पीछे हटने वालों में से नहीं है। खान को रिहा करेंगे, बस यही आखिरी हदफ है। आखिरी हदफ इमरान खान की रिहाई। जी, ये आप दिखाएं, ये काफिले जो हैं ये इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जो है वो रवां दवां है। अली अमीन गंडापुर केपी का ये काफिला है, और तकरीबन 1 लाख की तादाद इस काफिले में जो है वो शामिल है। शदीद शैलिंग हो रही है, मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो रोका जाता है और शैलिंग की जाती है, जिसका कारकुनान डट कर मुकाबला करते हैं और आगे बढ़ते हैं। पीछे हमने देखा कि कंटेनर्स लगा कर रास्ते जो है वो ब्लॉक किए गए थे, उसके पीछे से शैलिंग की जा रही थी, लेकिन कारकुनान जो है वो आगे बढ़े और पुलिस को भगाने में कामयाब हुए, और उसके बाद जो है वो आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये हज़ारों की तादाद में यहाँ पर काफ़िले जो है वो इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां हैं। उसके अलावा पाकिस्तान भर से काफ़िले जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जो है वो मूव कर रहे हैं। केपी काफ़िले की तरफ सबकी नज़रें हैं, जिसके मनाजिर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। आप जो आगे चलते हैं और दिखाते जाएँ। ये देख सकते हैं कि ये जो कारकुनान हैं यहाँ पर शदीद शैलिंग के बाद, सर क्या कहेंगे? शदीद शैलिंग हो रही है, मुकाबला कर रहे हैं, और हाँ इंशाल्लाह मुकाबला कर रहे हैं। बस हाँ, मुकाबला तैयारी पूरी है इंशाल्लाह, पूरे तैयारी के साथ आए हैं। क्या आखिरी हदफ है? हम फाइटर है भाई, शैलिंग होगी, जो भी होगा यही हाल होगा। हाँ, अच्छा, ये देखें जी, ये बताएं ज़रा, ये पुलिस की आपने वर्दी? जी ये पुलिस की पकड़ी है, और 5 पुलिस वालों को पकड़ा है और गाड़ी में डाल दिया है। हमारे लोगों को भी पकड़ा है, उन्हें छोड़ेंगे तो हम इनके लोगों को छोड़ेंगे। अच्छा, लेकिन वो तो बताया जा रहा था, अली अमीन साहब ने कह दिया कि छोड़ दें उन्हें। नहीं, उसने नहीं कहा है। वो सेवल गार्डों में बैठे हैं, ये सेविको गार्डे में बैठे हैं। ठीक है, पूरी तैयारियां, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा? कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। जब तक हमारे भाइयों को नहीं छोड़ेगा, हम भी नहीं छोड़ेंगे। ठीक है जी, वो बता रहे हैं कि जब तक हमारे भाइयों को नहीं छोड़ा जाएगा, हम भी जो है वो पुलिस वाले उन्होंने
بتایا کہ پولیس والوں کو پکڑ لیا اور کہا گیا وہ جو ہے نا جبر کر رہا ہے، جبر زیادتی کر رہا ہے. ہاں تو بس یہ پیٹ شاہی والا بھی جو ہے نا یہ تو جبر یہ نہیں کر رہا ہے، لیکن یہ مجبور کر رہا ہے ان لوگوں کو کہ یہ جو ہے نا یہ بھی پھر جو ہے نا زیادتی سٹارٹ کر لے. ٹھیک ہے، ہاں اسلام آباد پہنچیں گے؟ اصلی ڈی چوک تو انشاءاللہ قریب ہے، بس انشاءاللہ پہنچنے والے ہیں. ٹھیک ہے جی، ڈی چوک قریب ہے، ہم پہنچنے والے ہیں. یہ آپ کو مناظر اس وقت دکھا رہے ہیں جی. یہ قافلہ ہے، اس طرف دکھائیں ذرا. یہ قافلہ ہے علی مین گنڈا پور کے پی کا یہ قافلہ ہے، اور جس پر جو ہے وہ تقریباً 2 سے 3 مقامات پر جو ہے وہ شدید شیلنگ ہوئی. اس کے باوجود کارکنان جو ہے وہ پولیس کو پیچھے دھکیل کر رستے کھول کر جو ہے وہ آگے بڑھنے میں کامیاب ہوئے ہیں. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم نے دیکھا کہ مختلف مقامات پر کنٹینرز لگائے ہیں، جو ہے وہ شیلنگ کی جا رہی ہے، اور آپ کی بھی ہم حالت دیکھ رہے ہیں کہ آج جوش و جذبہ ہے، اور آخری ہدف کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ لوگوں کا بہت شکریہ جو ہمارے پاس آئے اور ہم سے پوچھتے. بس ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بس بہت گلہ کرتے ہیں ہم اپنے مشران بڑوں سے، ہمارے حکمرانوں سے، کہ ہمارے قوم پہ ہم پہ بہت ظلم کر رہے ہیں. کل سے یہ شیلنگ جو ہو رہے ہیں، اور اس کے جو اہلکار پولیس ہم نے بہت گرفتار کیے، لیکن ہمیں ایسے تربیت نہیں ہوا، بڑوں نے ایسی تربیت دی نہیں. ہم نے بائی سمجھا اور اس کے چائے بھی پلایا اور اس کو چھوڑ دیا. چائے بھی پلایا اس کے پولیسوں پہ اور چھوڑ دیا. قسم خدا کی ہمارے تربیت ایسی ہوئی، لیکن ہم یہ نہیں سمجھتے، ہمارے سمجھ سے باہر ہے کہ ہمارے اہلکار یہ لوگ گرفتار کر کے کتنے ظلم کر رہے ہیں، کتنے مطلب تشدد کر رہے ہیں. تو ہم گلہ کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے یار تھوڑا رحم کرو یار ہمارے اوپر. ہم بھی پاکستانی، ہم غیر ملکی نہیں ہے، ہم بھی یار یہ پاکستان میں پیدا ہوئے، تو ہمارے یہی بس پیغام ہے. آپ تو اتنی محبت کا اظہار پولیس والوں کے ساتھ کرتے دکھائی دے رہے ہیں. ڈی پی او اٹک صاحب جو ہے وہ تو آپ کو للکارتے دکھائی دے. بالکل ہاں، ڈی پی او کو تو میں یہ بس پیغام دیتا ہوں کہ اس نے پٹھانوں کی غیرت کو للکارا ہے. تو ہم نے تو بتائی، اپنی پولیس سے پھر پوچھ لے اور پولیس سے پتہ کر لے کہ پولیس کو کیا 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 نہیں کیا، کتنے عزت دی اس کو. وہ کہہ رہے ہیں جی اپنی پولیس سے وہ پتہ کر لے کہ ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا. یہ آگے آئیں گے اور آپ کو جو ہے وہ مناظر دکھائیں گے. یہ جناب ریلی ہے کے پی کی، جو کہ جناب سوابی سے چلے ہیں، اور یہ جناب اسلام آباد ڈی چوک پہنچیں گے، اور لاکھوں کی تعداد میں اس ریلی میں جو ہے وہ لوگ موجود ہیں. جیسے جیسے قافلہ آگے بڑھ رہا ہے، دوسرے مقامات سے لوگ جو ہے وہ قافلے میں شامل ہو رہے ہیں، اور جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جوش اور جذبہ اس قدر زیادہ ہے کہ گاڑیاں نہ ہونے کی وجہ سے یہاں پر کارکنان پیدل، ہم نے دیکھا 20-30 کلومیٹر جو ہے وہ پیدل مارچ کرتے، فائٹ کرتے دکھائی دیے. اور ابھی آپ کو مزید بھی صورتحال یہاں کی دکھائیں گے. یہ جناب ریلی کے مناظر اس وقت دکھا رہے ہیں، جو کہ جو ہے اسلام آباد ڈی چوک کی طرف رواں دواں ہیں. آپ کو جو ہے وہ مزید مناظر بھی دکھائیں گے. آگے آئیں اور دکھائیں بھائی جان ذرا. دیکھ سکتے ہیں جی پوری تیاریوں کے ساتھ لوگ جو ہے وہ یہاں پر موجود ہیں. کہیں گے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شدید شیلنگ ہے، پولیس وسطائیت پر اتری ہے، نہتے کارکنان پر شیلنگ برسائی جا رہی ہے، رستے بند کیے گئے ہیں. کیسی تیاریاں ہیں اور آخری ہدف کیا ہے؟ ہمارا تیاری ان سے اچھا ہے. انشاءاللہ ہم ڈی چوک پہنچ کے رہیں گے. موسم نقوی کو بولو کہ یہ اتنا پولیس آپ نے ابتباد روڈ پہ گوہر صاحب کے لیے اپنے لے آیا تھا، تو ہم نے اس کا وہ حال کیا کہ وہ اڑ گیا. تو انشاءاللہ آگے بھی ہم آئیں گے، یہی کوشش کریں گے پر امن میں ہوں گے. اگر ہمارے اوپر شیلنگ وہ کرے گا، ڈالے گا، تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے. موسم نقوی کو بھی جواب دیں گے انشاءاللہ. جو ظلم ہمارے اوپر ہو گیا تو مریم کو بھی جواب دیں گے، اور جو ظلم ہمارا ہو گیا نا آدھا گنجا پورا خبیث، اس کو بھی جواب دیں گے انشاءاللہ. تو ہم آئے بھرپور خان کو چھوڑانے کے لیے، اور انشاءاللہ یہ نہیں چھوڑیں گے تو ہم اڈیالہ سے خود لے کے جائیں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا موسم نقوی سے وعدہ ہے. والسلام. کیا کہنا چاہیں گے جی؟ بات میں یہ کہتا ہوں بھائی جان کہ عمران خان بھائی کو اللہ خیر سے لائے، اور
اس کے لیے ہم جنگ کرے گا نا. آپ بڑی تیاری کر رکھی ہے, شیلنگ ہو رہی, یہ آنکھیں سوجی ہیں آپ کی, اس کے باوجود موجود ہے. میں 1 بجے سے رات کو 1 بجے سے رات سے سے مقابلہ کروں گا. یہ شیلنگ ہے اور الحمدللہ خیبر پولیس آپ پر برساری دی, خیبر ایجنسی سے شہر افریدی کا یہ کارکن بھی ہے. برسا رہتا ہے. یہ دیکھو یہ ہم پہ برسا, یہ چرے, یہ دیکھیں بھائی یہ دیکھ سکتے ہیں جی, یہ شیل آپ کو دکھا رہے ہیں اس قدر زیادہ جو ہے وہ یہاں پر نہتی وہاں پر برسائے گا. تھوڑا اس طرف آ جائیں گے تاکہ جو ہے وہ گزرنے میں لوگوں کو پریشانی نہ ہو. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شیل جن کے پاس ہیں, یہ شیل برسائے گئے. یہ دیکھ لو, یہ ان لوگوں نے ہم پر یہ برسات سارے پھینک لیے, دیکھ لو. اچھا یہ شیل جو بھائی ہے جان یہ چھوٹا چیز ہے, ادھر میڈیا نہیں تھا, ہم نے بندوق ہر چیز لی ہے, 5 پکڑ بین کی ہے, سارے عام دم کی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا انشاءاللہ ہم انشاءاللہ اس کا مقابلہ کریں گے. انشاءاللہ عمران خان کو جلد انشاءاللہ ہم رہا کریں گے. انشاءاللہ ہم ڈی چوک پہنچیں گے انشاءاللہ.